أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي. نهاية محترم ساتھیو، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. الحمد لله، ہم سورة التوبہ کو پڑھ رہے ہیں ورڈ بائی ورڈ مینی کے ساتھ اور مکمل ترجمے کے ساتھ اور اس کو سمجھنے کی کوشش کر رہے ہیں. تو آج ہم اس کی دو آیتیں، آیت نمبر 53 اور 54، ان کو پہلے ورڈ بائی ورڈ مینی کے ساتھ اور اس کے بعد مکمل ترجمے کے ساتھ پڑھیں گے. تو سب کو شروع کرتے ہیں. بسم اللہ الرحمن الرحیم. قل انفقوا طوئا او كرحا كرها لن يتقبل منكم انكم كنتم قوما فاسقين. وما مناعهم ان تقبل منهم نفاقاتهم الا انهم كفروا بالله وبرسوله ولا يعطون الصلاه إلا وهم كسالى ولا ينفقون إلا وهم كارهون. إن شاء الله. اب ہم اس کو ترجمے سے پڑھتے ہیں. قل انفقوا طوئا، اب کہہ دیجئے ان سے کہ چاہے تم خرچ کرو خوشی کے ساتھ، او کرہن یا تمہیں ناخوش لگے، لن يتقبل منكم، ہرگز نہیں وہ تم سے قبول کیا جائے گا. انکم کنتم، بے شک تم لوگ، قومن فاسقین، تم لوگ ہی نافرمان ہو. یعنی مکمل ترجمہ کیا ہوا، ان سے کہہ دیجئے کہ تم خوشی سے اپنا مال خرچ کرو یا نہ خوش ہوتے ہوئے اپنا مال خوش یعنی خرچ کرو، یعنی خوشی سے یا نہ خوش ہوتے ہوئے، تو تم سے ہرگز وہ قبول نہیں کیا جائے گا. بے شک تم تو مسلسل نافرمانی کرتے رہے ہو، یا نافرمان لوگ ہو. وما مناہم ان تقبل منهم، اور نہیں منع کیا ان کو کہ قبول کیا جائے گا ان سے. نفاقتهم، ان کا مال جو وہ خرچ کرتے ہیں. الا انهم، سوائے اس کے، کفروا باللہ، یعنی صرف اس بات کے کہ انہوں نے انکار کیا اللہ کا، انکار کرتے ہیں اللہ کا، وہ بھی رسول ہی اور اس کے رسول کا. ولا یؤتون الصلاۃ، ولا یؤتون الصلاۃ، اور نہ ہی وہ آتے ہیں نماز پڑھنے کے لیے. الا مگر، وهم کسالا، کہ وہ سستی کے ساتھ، یعنی بیزاری کے ساتھ، بے روی کے ساتھ. ولا ينفقون، اور نہ ہی وہ خرچ کرتے ہیں. الا وهم کارهون، سوائے اس کے کہ وہ ناپسند کرتے ہوئے. یعنی مکمل ترجمہ کیا ہوا، اور ان سے ان کے نفقات، یعنی جو یہ خرچ کرتے ہیں نا، قبول کیے جانے میں کوئی اور چیز مانے نہیں، یعنی کہ سوائے کوئی بھی چیز ایسی نہیں جو قبول نہ کیے جائے، سوائے اس بات کے کہ وہ اللہ اور اس کے رسول کے منکر ہیں، اور وہ نماز کی ادائیگی کے لیے نہیں آتے مگر کاہلی کے ساتھ، یعنی بے رغبتی کے ساتھ، اور وہ اللہ کی راہ میں خرچ بھی نہیں کرتے مگر اس حال میں کہ وہ ناخوش ہوتے ہیں، یعنی جب پھنس جائیں تو دینے ہی پڑے، وہ ان کا دل نہیں کرتا اس بات کو اللہ کی راہ میں خرچ کرنے سے. ٹھیک ہے جی. آمنت باللہ صدق اللہ العظیم.